نبی فیض کرم یا نبی فیض کرم دکھیوں پہ جاری رکھنا ارے ہم تمہارے ہیں ذرا لاج ہماری رکھنا یا نبی یا نبی Shut up.
الٰہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے دکھا دے یا الٰہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے جہاں پہ رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے جہاں پہ رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے اوکی بھائی سے سنیں یہ مبارک مہینہ حج کا مہینہ چل رہا ہے مفلس ہو یا دھنی ہو غنی ہو سب کو وہاں جانے کی تمنا ہوتی ہے میں جاؤں مدینہ میری اوقات نہیں ہے میں جاؤں مدینہ میری اوقات نہیں ہے پھر بھی میں جاؤں گا میں تو مفلس بھی ہوں اور لاچار بھی کیسے جاؤں محمد کی سرکار میں مجھ کو بھی لے کے مجھ کو بھی ساتھ لے کر چلو حاجیوں ارے بیچ دینا مدینے کے بازاروں میں میں جاؤں گا Thank you.
بھی کر دو کرم کر دو کرم.